हेलो दोस्तों। इस दौर में सुतेलों की कोई ज़िंदगी नहीं है। मैं सुतेली थी, इसी वजह से उन दोनों ने मेरा बुरा हाल कर दिया। सुतेले भाई। ज़िंदगी में दुनिया कैसे कैसे खेल खेलती है, किसी को किसी का पता नहीं होता। मेरा नाम रज़िया है। मेरी आंख एक यतीम खाने में खुली थी और बच्चों की तरह मुझे नहीं पता था मेरे माँ बाप कौन थे। बकौल हमारे यतीम खाने के मैनेजर के मुझे कोई दरवाजे पर छोड़ गया था। तब से लेकर आज तक मैं कभी अपने माँ बाप का पता नहीं चला सकी। मेरी उम्र 14 साल हो चुकी थी, जवानी में कदम रख दिया था। एक दिन मुझे मैनेजर ने अपने ऑफिस में बुलाया। बुलाने का मकसद मुझे जाने के बाद पता लगा कि मुझे कोई फैमिली ड्रॉप करना चाह रही थी, जो इनके ऑफिस में बैठी हुई थी। वो दो मियाँ बीवी मुझसे बहुत प्यार से पेश आए और मुझसे काफ़ी बातें की। मुझे भी इनसे बातें करके अच्छा लगा। मैंने इनके साथ जाने की हामी भर ली। यतीम खाने को छोड़ने का दुख भी हो रहा था। यहाँ मैंने ज़िंदगी के 14 साल गुजारे थे। काफ़ी दोस्त बनाए थे, पर जाने की खुशी भी थी। मैंने अपना सामान पैक किया और इनकी कार में बैठकर इनके साथ घर की तरफ चल दी। रास्ते में इन्होंने अपना तारुफ करवाया। मियाँ का नाम अल्ताफ़ था और इनकी बीवी का नाम आसिया था। इनके 2 बेटे थे। इनको बेटी की ख्वाहिश थी, इसलिए इन्होंने मुझे गोद लिया था। घर पहुंचकर इन्होंने अपने बेटों से मेरा तारुफ करवाया। बड़ा बेटा 18 साल की उम्र का था, इसका नाम सलीम था, और छोटा बेटा 16 साल की उम्र का था, इसका नाम नईम था। इन्होंने रूखे मुंह मुझसे हाथ मिलाया। इनकी नाराज़गी का पता बाद में चला कि मुझे नईम का कमरा दे दिया गया है रहने के लिए, और नईम को सलीम के कमरे में शिफ्ट कर दिया था। इन दोनों ने मुझे कभी बहन तस्लीम नहीं किया था। हमेशा कोशिश करती थी कि इनके साथ घुल मिल जाऊं, पर इनकी सर्द महरी देखकर मैं पीछे हट जाती थी। मेरे सुतेले माँ बाप मुझसे बहुत प्यार करते थे, मेरा ख्याल रखते थे। इन्होंने मुझे अपनी बेटी ही समझा था। एक दिन मेरे अम्मी अब्बू घर से बाहर दूसरे शहर किसी काम के लिए गए थे। मैंने दोपहर का खाना बनाया और अपने भाइयों को बुलाया। इनके कमरे में गई, मैंने देखा दरवाज़ा बंद था। मैंने धक्का लगाया तो दरवाज़ा खुल गया। अंदर का मंजर देखकर मेरी पैरों से ज़मीन खिसक गई। सलीम और नईम दोनों एक ब्लू फिल्म देख रहे थे। इनके हाथ अपने ट्राउज़र में डाले हुए थे। कमरे में सिगरेट की स्मेल फैली हुई थी। मुझको देखकर दोनों घबरा गए। नईम ने गुस्से से डांटा और कहा, दफ़ा हो जाओ मेरे कमरे से। मैं डर गई, सहम गई और जल्दी से इनके कमरे से निकल आई और अपने कमरे में आ गई। थोड़ी देर बाद कमरे का दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने सलीम खड़ा था। मैंने पूछा, जी भाई सलीम। सॉरी, नईम ने तुमसे बदतमीज़ी की, तुम मेरे कमरे की सफाई कर दोगी? मैं, जी भाई मैं अभी कर देती हूँ। मैं सलीम के साथ चल दी। कमरे के दाखिल हुई तो मुझे नईम ने दबोच लिया और मुझे बेड पर गिरा दिया। मैं घबरा गई। मैंने गुस्से से कहा, मुझे छोड़ो नईम। बहन चो, तुम हमारी शिकायत अब्बू को लगा दोगी। आजकल तुम इनकी बहुत चहीती हो। मैंने कहा, नहीं, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी, मुझे जाने दो। मैं बेड पर इस तरह लेटी थी कि मेरे पाँव ज़मीन पर थे। मुझे बाजुओं से नईम ने पकड़ा हुआ था। पाँव की साइड पर सलीम आ गया था। मेरा सर बेड से पीछे की जानिब था। मैं नईम को तो देख सकती थी, सलीम को नहीं। मुझे नहीं पता वो क्या कर रहा है। अचानक इसने मेरी शलवार को नीचे उतार दिया। मैं समझ गई सलीम क्या करना चाह रहा है। मैंने इसको वास्ते देना शुरू कर दिए। इसने अब मेरी शलवार को पूरा उतार दिया। मैंने टांगें चलाना चाही, पर इसने मेरी टांगों को दबोच लिया और मैं देख नहीं पा रही थी वो क्या कर रहा है। अचानक इसने अपना मुंह मेरी चिड़िया पर रख दिया और इसको चाटने लगा। कुछ देर चाटने के बाद इसने मुंह हटाया और नईम ने कहा, भाई इसकी चूत तो बहुत मज़े की है, साली सील पैक है, आज तो लॉटरी निकल आई। नईम, मैं भी चाटना चाहता हूँ, ज़रा तुम इसके हाथ पकड़ो। इन्होंने अपनी फुर्ती से अपनी जगह बदली। मैं उठ ही ना पाई।
اب نعیم میری چڑیا کو مزے سے چاٹ رہا تھا اور سلیم میرے ہونٹوں پر زبردستی کس کر رہا تھا۔ سلیم: اب بس بھی کرو، میرا اوزار پھٹنے پر آیا ہوا ہے، پیچھے ہٹ جا نعیم بھائی، مجھے اس کی اوپننگ کرنے دو۔ سلیم: میں تم سے بڑا ہوں، پہلے میں اوپننگ کروں گا، میں پچ کو تمہارے کھیلنے کے لائق بنا دوں گا۔ دونوں ہنس پڑے۔ انہوں نے دوبارہ اپنی جگہ بدلی۔ میں نے آخری کوشش کے طور پر اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کی، پر کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ اس نے اپنے اوزار کو میری چڑیا پر سیٹ کیا اور ایک جھٹکے سے پورا اوزار اندر ڈال دیا۔ مجھے درد تو ہوئی، پر اتنی نہیں جتنی پہلی بار ہوئی تھی۔ اب چیخوں کی جگہ سسکاریوں نے لے لی۔ اب وہ مجھے کھود رہا تھا، جم کر جھٹکے مار رہا تھا۔ میرے جسم نے اچانک اکڑنا شروع کر دیا۔ مجھے لگا میرے جسم کا سارا خون میری چڑیا کی جانب منتقل ہو گیا۔ میری آنکھیں جیسے اوپر چڑھ گئی تھی۔ نعیم: سالی چڑیا تیری ویسے ہی اتنی تنگ ہے، اس کو اور کیوں بھینچ لیا ہے؟ میں اس طرح جلدی چھوٹ جاؤں گا۔ سلیم: ارے پگلے، وہ فارغ ہونے والی ہے، جم کر چدائی کر۔ ایک دو جھٹکے کے بعد ہی مجھے ایسے لگا میری چوت نے پانی چھوڑ دیا ہو۔ اور اس کے بعد نعیم نے اپنا اوزار باہر نکالا اور میرے منہ کی جانب آ کر سارا پانی میرے منہ پر گرا دی۔ اس کے پانی میرے منہ پر اور بالوں پر گرا، جس کو اس نے اپنی انگلی سے میرے منہ میں ڈالنے کی کوشش کی۔ میں نے سر کو جھٹکے ہلایا چاہا، پر اس نے مجھے بالوں سے پکڑا اور زبردستی اپنی انگلی کو میرے منہ میں ڈال دیا۔ عجیب نمکین سا ذائقہ تھا۔ اس نے مجھے نگلنے کو کہا، میں ناچار نگل لی۔ اس کے بعد اس نے جتنا پانی میرے منہ پر لگا ہوا تھا، اس کو انگلی سے اکٹھا کر کے مجھے کھلایا۔ میں نے روتے ہوئے اپنے کپڑے اٹھانے چاہے، پر انہوں نے کہا، سالی ابھی ایک اور راؤنڈ اور باقی ہے۔ انہوں نے مجھے اپنے ساتھ بٹھایا اور بلو فلم چلا دی۔ میں نے زندگی میں کبھی ایسی فلم نہیں دیکھی تھی۔ اس میں ایک لڑکی 5 بندوں سے گھپا گھپ کر رہی تھی اور انجوائے کر رہی تھی۔ میں نے نظریں جھکائی ہوئی تھیں، پر اس لڑکی کی آوازیں میرے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ وہ دونوں فریج سے کوک کے کین اٹھا لائے۔ ایک مجھے بھی دیا۔ میرا گلا خشک ہو چکا تھا۔ میں نے خاموشی سے کین پینا شروع کر دیا۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ مووی دیکھ رہے تھے، ساتھ ساتھ میرے جسم کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ تھوڑی دیر میں ان کے اوزار دوبارہ تیار ہو چکے تھے۔ انہوں نے کہا، چلو ساتھ میں شاور لیتے ہیں، آخری راؤنڈ وہاں پر ہی ہوگا۔ میں خاموشی سے ان کے ساتھ چل دی۔ چلنے میں تھوڑی تکلیف ہو رہی تھی۔ واش روم میں جا کر انہوں نے مجھے بیٹھنے کو کہا اور مجھے اپنا اوزار چوسنے کو کہا۔ میں چپ چاپ ان کی باتیں مان رہی تھی۔ میرے سامنے 2 موٹے تازے اوزار میرے منہ میں جانے کے لیے بے تاب تھے۔ میں نے نعیم کا اوزار منہ میں لیا اور بلو فلم میں جس طرح لڑکی چوس رہی تھی، اسی طرح اس کے اوزار کو چوسنا شروع کر دیا۔ نعیم نے کہا، دانتوں کو نہیں، اپنے ہونٹوں کو استعمال کرو۔ اس نے میری انگلی کو اپنے منہ میں لے کر مجھے چوس کر دکھائی اور اپنے منہ کو میری انگلی پر اوپر نیچے کیا۔ کبھی زبان نکال کر میری انگلی کو چاٹ کر مجھے سمجھایا کہ ایسے اوزار کو چوستے ہیں۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا تو وہ بہت خوش ہو گیا۔ کوئی 5 منٹ تک چوسنے کے بعد وہ سامنے کموڈ پر بیٹھ گیا اور مجھے اپنے اوزار پر بیٹھنے کا کہا۔ میں اس کے اوزار کو اپنی چڑیا پر سیٹ کیا اور اس کے اوزار کو آہستہ آہستہ اندر لے لیا۔ اب میں اس کے اوزار پر اوپر نیچے ہو رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد میری ٹانگیں تھک گئی تو اس نے مجھے زمین پر گھوڑی بننے کو کہا اور خود میری چڑیا کو جم کر کھودنے لگا۔ سلیم اب میرے منہ کی جانب آیا اور مجھے اپنا اوزار چوسنے کو کہا۔ اب ایک بھائی میری چڑیا کو کھود رہا تھا اور ایک بھائی میرے منہ کو۔ اس بار کوئی 20 منٹ کے بعد نعیم نے اپنے اوزار کو باہر نکالا اور اپنی گرما گرم پانی میرے پیٹ پر گرا دی۔ اب سلیم نے میرے منہ کو چھوڑا اور میری چڑیا کی طرف آیا۔ اس نے تیل کی شیشی اٹھائی اور اس نے کچھ تیل میری ڈگی پر لگایا اور کچھ اپنے اوزار پر۔ میں سمجھی نہیں تھی وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے۔ اس نے میری چوتڑ کو کھولے اور اپنے اوزار کی ٹوپی کو میری ڈگی پر رکھ کر جھٹکا مارا۔
مجھے ایسا لگا میری آنکھوں کے سامنے تارے ناچ رہے ہوں۔ درد کی شدید لہر میری ڈکی میں دوڑ گئی۔ میں نے اتنی زور سے چیخ ماری میرا گلا بیٹھ گیا۔ میں نے اس کو رو رو کر واسطے دینا شروع کر دیے۔ سلیم: سالی تیری ڈکی بہت ٹائٹ ہے، مجھے لگ رہا ہے میرے اوزار کی کھال اتر رہی ہو۔ ابھی صرف ٹوپی اندر گئی ہے، پورا اوزار باہر ہی ہے۔ یہ سن کر میرے اوسان خطا ہو گئے۔ اس نے کہا میں پورا نہیں ڈالوں گا، پر تیرے اس سوراخ کو تو رواں کرنا ہے نا، آگے چل کر تو بہت کام آئے گی ہم دونوں بھائیوں کے۔ ابھی تو صرف آدھا ہی نہیں کیا، تیرے اندر اس کی ایک دو جھٹکے مارے تو میں جیسے درد کے مارے بے ہوش ہونے کے قریب ہو گئی۔ میں مسلسل رو رہی تھی۔ ان دو جانوروں نے میری حالت خراب کر دی تھی۔ شاید میری ڈکی کی سختی کی وجہ سے وہ جلدی فارغ ہو گیا۔ مجھے لگا میری ڈکی میں کوئی گرم پگھلا ہوا لوہا گرا دیا ہو۔ اس نے کچھ جھٹکے کھانے کے بعد اپنا اوزار باہر نکال لیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا میری ڈکی میں مرچیں بھر دی ہوں۔ جلن اور درد بہت ہو رہا تھا۔ اس کے بعد ہم نے شاور لیا۔ میں نے اپنے کپڑے پہنے۔ انہوں نے مجھے بیڈ کی چادر تبدیل کرنے کو کہا۔ میں نے چادر تبدیل کی اور پرانی چادر کو جا کر دھویا بھی تاکہ اس پر لگے ہوئے میرے کنوارے پن کے خون کے داغ دھل جائیں۔ چادر بدلنے کے بعد میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ پورے جسم میں درد تھا۔ میں بیڈ پر لیٹ کر اپنی قسمت پر رو رہی تھی۔ روتے روتے شام ہو گئی۔ شام کو اٹھی تو فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے فون اٹھانا چاہا تو سلیم جلدی سے آیا اور مجھے دھمکانے کے بعد کہا یہ یقیناً ابو کا فون ہوگا، تم نے ان کو کچھ نہیں بتانا، تم ہم کو ان کی اپنی اولاد ہیں۔ ہم تو ان کی اپنی اولاد ہیں، ہم کو وہ کچھ نہیں کہیں گے، تم کو گھر سے نکال دیں گے۔ میں نے اس بات پہ سر ہلا دیا۔ فون اٹھانے کے بعد ابو نے مجھ سے حال حوال پوچھا۔ میرا دل کیا میں زور زور سے چیخ کر ان کو اپنے بیٹوں کی کرتوتیں بتا دوں، پر مجھے سلیم کی دھمکی یاد آ گئی۔ میں نے ان کو کہا سب ٹھیک ہے، آپ کب واپس آ رہے ہو؟ انہوں نے دل دلانے والی خبر سنائی کہ ہم آج نہیں آ سکتے، کل دوپہر تک ہم پہنچ جائیں گے۔ میں نے فون رکھ دیا۔ سلیم نے دوسرے کمرے میں رکھے ہوئے فون سے ساری باتیں سن لی تھی اور وہ خوش ہو کر اپنے بھائی کو بتا رہا تھا۔ دونوں بھائیوں کی خوشی کی وجہ میں سمجھ رہی تھی۔ وہ آج کی رات مجھ سے اپنی گندی خواہشوں کو اچھے طریقے سے سر انجام دینے والے تھے۔ شام کو سلیم باہر نکل گیا۔ میں خاموشی سے گھر کے کام کرتی رہی۔ کوئی گھنٹے کے بعد واپس آیا تو ساتھ میں کھانا لے آیا جو ہم نے مل کر کھایا۔ میں خاموش رہی۔ کھانے کے بعد میں نے برتن اٹھائے اور دھونے لگ پڑی۔ کچھ دیر بعد سلیم نے مجھے آواز دی اور 2 گلاس دودھ لانے کو کہا۔ میں نے دودھ کو گرم کیا اور گلاسوں میں ڈال کر ان کے کمرے کے باہر آ کر دستک دی۔ مجھے اندر جاتے ڈر لگ رہا تھا۔ سلیم نے کہا اندر آ جاؤ۔ بھائی آپ دودھ پکڑ لیں، مجھے گھر کا کام ہے۔ سلیم: کام کی بچی، میں نے کہا اندر آ جاؤ ورنہ تجھے تیرے کمرے میں بھی آ کر کھود دیں گے۔ میں جھجک کر دروازہ کھول کر اندر چلی گئی۔ کمرے میں دونوں بھائی بیڈ پر بیٹھے تھے۔ میں نے ان کو دودھ پکڑایا۔ سلیم نے جیب سے 2 ٹیبلٹ نکالی اور ایک خود کھائی اور ایک نعیم کو دی، جو اس نے بھی کھا کر خالی گلاس میرے حوالے کر دیا۔ میں خالی گلاس لے کر واپس مڑنے لگی تو سلیم نے میری ڈکی پر زوردار تھپڑ مارا اور کہا جان تیار رہنا، یہ گولی تیرے لیے کھائی ہے، آج تجھے مزے کی بلندیوں پر پہنچائیں گے۔ میں کچھ سمجھ نہیں پائی اور سر جھکا کر ان کے کمرے سے نکل آئی۔ میں کچن میں گلاس رکھ کر اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ ابھی کمرے تک نہیں پہنچی تھی تو مجھے سلیم نے آواز دی اور کہا آ جاؤ میرے کمرے میں۔ میں نے سر ہلا کر انکار کیا اور کہا نہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، مجھے سونے دو۔ سلیم: بہنچو سالی رنڈی، ہم نے گولی کھائی ہے ٹائمنگ والی، کچھ دیر میں اس کا اثر شروع ہو جائے گا۔ میں نہیں، مجھ کو دوپہر والا درد ابھی تک ہو رہا ہے۔ سلیم نے غصے سے آ کر میرے بال پکڑ لیے اور کہا تم کو پیار کی زبان سمجھ نہیں آتی شاید۔ اچھا بال چھوڑے، میں آتی ہوں۔ اس نے جیسے بال چھوڑے میں نے بھاگ کر اپنے کمرے میں جانا چاہا۔ اس نے مجھے پکڑ لیا اور اٹھا کر اپنے کمرے میں لے آیا۔
कमरे में टीवी पर ब्लू फिल्म चल रही थी। दोनों मिलकर फिल्म देखने लग पड़े और मुझको बीच में बिठा लिया। दोनों ने अपने औजार ट्राउज़र से बाहर निकाल लिए और मुझको पकड़ा दिए और कहा और मैंने दोनों हाथों से इनके औजार को पकड़ लिया। मैं दोनों के औजार को पकड़ कर बैठी ब्लू फिल्म देख रही थी। अब नईम ने अपना हाथ मेरी शलवार में डाल दिया और सलीम ने मेरी अंबियों को पकड़ कर दबाने लगा पड़ा। नईम ने अपनी उंगली मेरी चिड़िया में डाल दी और सलीम ने अब कहा, साली की चिड़िया गीली हो रही है, ये भी इंजॉय कर रही है। अब दोनों मुझ पर टूट पड़े। एक मेरी चिड़िया को मसल रहा था और दूसरा मेरी अंबियों को नोच रहा था। कभी नईम मुझे किस करने लग पड़ता तो कभी सलीम। अब दोनों फुल तैयार हो चुके थे। हम बेड पर आ गए। इन दोनों ने अपने कपड़े उतार दिए थे। मुझे भी कपड़े उतारने को कहा। मुझे पता था अब कोई और चारा नहीं है, इसलिए इनकी बात मानकर मैंने अपने कपड़े उतार दिए और बेड पर लेट गई। नईम मेरी चिड़िया की तरफ आ गया और अपनी मुंह को मेरी चिड़िया पर रखकर अपनी ज़ुबान से चाटने लग पड़ा। इसकी ज़ुबान कभी मेरी चिड़िया के अंदर जाती, कभी मेरी चिड़िया के ऊपर बने हुए दाने को चाटती। मुझे अब मज़ा आ रहा था। मेरे मुंह से मेरी सिसकियां निकल रही थी। सलीम ने अपने औजार को मेरे मुंह के पास लाकर मुझे इसको चूसने का कहा। मैंने खामोशी से इसके औजार को मुंह में लेकर चूसना शुरू कर दिया। मेरे चूसने की वजह से इसका औजार अकड़ना शुरू हो गया। काफ़ी देर तक चूसने के बाद सलीम ने मुझे अपने ऊपर आने को कहा और ख़ुद लेट गया। मैंने इसके औजार के ऊपर चिड़िया को और सेट किया और आहिस्ता आहिस्ता अंदर लेना शुरू कर दिया। आधे से ज़्यादा अंदर जाने के बाद मुझे हल्की हल्की दर्द शुरू हुई। मैंने इसको रोकने का कहा। फिर इसने नीचे से ज़ोरदार झटका मारा और पूरा औजार मेरी चिड़िया की गहराइयों में उतार दिया। मेरे मुंह से हल्की सी चीख निकली। अब मुझे ऊपर नीचे होने का कहा। नईम उठकर वॉशरूम चला गया। मैं सलीम के औजार पर ऊपर नीचे होना शुरू हो गई। कुछ देर बाद नईम वापस आया तो इसके हाथ में तेल की शीशी थी। ये देखकर मैं समझ गई वो क्या करना चाह रहा है। मैंने सलीम के ऊपर से उठने की कोशिश की पर इसने मुझे दबोच लिया और पीछे से नईम ने तेल मेरी डिक्की के ऊपर उड़ेल दिया और कुछ तेल उंगली की मदद से मेरी डिक्की के सुराख के अंदर तक डाल दिया। बाकी तेल इसने अपने औजार पर मल लिया और बेड पर चढ़कर अपने औजार को मेरी डिक्की के सुराख पर सेट करने लगा। मैंने कहा, प्लीज़ मुझे पीछे से ना करना, मुझे बहुत दर्द होता है। इसने कहा मैं सिर्फ टोपी डालूंगा, तुमको ज़्यादा दर्द नहीं होगा। मैं चुप हो गई। इसने थोड़ा सा ज़ोर लगाया, अपनी टोपी को मेरी डिक्की में घुसा दिया। मैंने दर्द के मारे तकिए पर दांत गाड़ दिए। दर्द था बर्दाश्त हो रहा था। अब नीचे से सलीम ने दोबारा धक्के मारने शुरू कर दिए। एकदम नईम ने पूरा जोर लगाया और अपना औजार पूरा मेरी डिक्की में घुसा दिया। तेल की वजह से इसका औजार मेरी डिक्की को चीरता हुआ अंदर तक चला गया। मैंने चीख मारी और ज़िबा हुई मुर्गी की तरह तड़पने लग पड़ी। मेरी आंखों से आंसू निकल रहे थे। खुद को कोस रही थी कि मैं किन जानवरों में फंस गई हूँ। कुछ दर्द थमा तो इन दोनों ने धक्के मारने शुरू कर दिए। दोनों किसी मशीन की तरह मुझे खोद रहे थे। आज तो फारिग होने का नाम ही नहीं ले रहे थे। मैं दुआ मांग रही थी कि जल्दी फारिग हो, पर शायद इस गोली का कमाल था जो इन्होंने खाई थी। 30 मिनट की धुआंधार खुदाई के बाद इन दोनों ने पोजीशन चेंज कर ली। अब चिड़िया का मुहाज नईम ने संभाला था और डिक्की का सलीम ने। हम तीनों पसीने से शराबूर हो चुके थे। मैं 2 बार फारिग हो चुकी थी। 30 मिनट की और खुदाई के बाद सलीम ने मेरी डिक्की के अंदर ही अपनी गर्म पानी को उड़ेल दिया। नईम ने कुछ देर और खोदने के बाद अपने औजार को मेरी चिड़िया से निकाला और मेरे मुंह में दे दिया। मैंने इसको चूसने लग पड़ी। इसके औजार पर मेरी चिड़िया का रस लगा हुआ था। अब 1-2 बार ही अपने मुंह को इसके औजार पर ऊपर नीचे किया था कि इसने गरम पानी एक ज़ोरदार झटके से मेरे मुंह में ही उड़ेल दी। मैंने इसके औजार को बाहर निकालना चाहा पर इसने मुंह को ऊपर से दबा दिया।
کچھ پانی میرے حلق سے اتر گیا اور کچھ میرے منہ میں ہی باہر نکل گئے۔ مجھے ابکائی آنے لگی تو مجھے چھوڑا، اس نے اوزار میرے منہ سے باہر نکالا۔ اس کا اوزار ابھی بھی جھٹکے کھا رہا تھا اور ہر جھٹکے سے اس کے اوزار سے پانی نکل کر میرے گریبان پر گر رہا تھا۔ میں بڑی مشکل سے ابکائی کو روکا، دونوں بے حال ہو کر گر گئے تھے۔ نعیم نے سلیم سے کہا، آج تو مزہ آ گیا، پہلے لگ رہا تھا ڈیڈی نے اس کو گھر لا کر غلطی کر دی، پر یہ تو بہت دنوں کے کھیلنے کے لیے مست چیز ہے۔ دونوں ہنس دیے۔ اس رات دونوں نے 3 بار مجھ کو کھودا۔ ان کا ارادہ تو اور بھی تھا۔ میں بھاگ کر اپنی جان بچائی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ صبح اٹھی تو جسم میں درد تھا اور رات کی تھکاوٹ کی وجہ سے مجھے بخار ہو گیا تھا۔ دوپہر کو شکر ہے امی ابو واپس آ گئے تھے۔ مجھے بخار میں دیکھ کر امی گھبرا گئی اور مجھے دوائی کھلائی۔ ان کا احسار دیکھ کر مجھے رونا آ گیا۔ ان کے بیٹے میری عزت کو تار کر چکے تھے۔ شام تک میرا بخار بھی اتر گیا، زندگی معمول پر آ گئی۔ اب وہ دونوں اپنی امی ابو کو دکھانے کے لیے ان کے سامنے مجھے اپنی بہن تسلیم کرتے تھے، پر ان کو جب بھی موقع ملتا وہ دونوں میرے جسم کے ساتھ کھیلتے اور میں نے اب ان کو کھیلنے کے لیے تسلیم کر لیا تھا اور ان کا ساتھ دیتی تھی، اور اب تو میں خود اس کھیل میں مزہ لینا شروع کر دیا تھا۔ ہم جب بھی اکیلے ہوتے تھے بلو فلم دیکھتے، ایک دوسرے کی جسم کی آگ بجھاتے۔ ابو کے جانے کے بعد ایک بھائی کمرے سے باہر پہرا دیتا کہ امی نہ آ جائے، دوسرا بھائی مجھے کھوتا۔ اگر امی ان کے کمرے کی طرف آنے لگتی تو پہرے پر کھڑا ہوا بھائی ہم کو اشارہ کر دیتا، ہم جلدی سے ویڈیو گیم کھیلنا شروع کر دیتے۔ اس طرح کسی کو شک بھی نہیں ہوتا تھا، بس یہی کچھ ہی زندگی کا حصہ تھا۔ گھر والوں اور دنیا کی نظر میں ہم بہن بھائی تھے، پر اصل میں ہم ایک دوسرے کے لیے گپا گپ والے پارٹنر تھے۔ مزید سٹوریز کے لیے پیج کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔